نمبر دکان کی بھائی خان موزک سینٹر کے سالار خان صاحب اکبر خان سے ملاوے گی اور دوم نمبر وہ کراچی کی سبزی منڈی کی حساب موزک سینٹر کے تو میر جمال اور وقت جمال صاحب اور مراد خان سے ملاوے گی اور دیدی کسانو اسپیشل فرمائش کرے خالد استاد اور سالار اور سرگل اور احمد گل اور محمد عمر اور حضرت عمر اور میر حمزہ اور اقبال زرما اسپیشل فرمائش کرے اور کتاب استاد ناز درآمد کرنا راگلے رے شنو